हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि रिश्तों को मज़बूत रखने के लिए दुनिया में दो राज़ है। जब आप गलत हो तो आप अपनी गलती तलाशें, और जब आप सही हो तो खामोश रहें। खामोश रहने का मतलब ये नहीं है कि जुल्म सहो। खामोश रहने का मतलब ये है कि आप ज़्यादा उस बात की मज़म्मत तस्दीक़ ना करें और अपने ख़ानदान वालों की इज़्ज़त का थोड़ा सा ख़याल कर लें। सलमा बेगम, आपकी माँ भी सोचती होंगी कि मैंने कैसी डायन को पैदा किया है जो अपने ख़ानदान को सरेआम नीलाम कर रही है, उनकी इज़्ज़त को तार तार कर रही है। आपकी माँ को लोगों ने तवाइफ कहा। आपको उनका सपोर्ट अच्छा लग रहा है। अब वो आपके सपोर्टर बन के बैठे हैं और आप उनके साथ हंस हंस के रात रात भर एलवियाँ कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, और वेलकम करती हूँ आप सबका फिर से एक बार शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दो रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखें। नदीम भाई ने फिर से आकर अपना वही थाली का बैंगन वाला रोल निभाया है। पहले वो रोते हैं, आंसुआं बहाते हैं, मुझे माफ़ करो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, मैं आगे से ऐसी वीडियो नहीं बनाऊंगा। फिर आके कहते हैं, कहना क्या है, कुछ देखा ही नहीं, सिर्फ सुर्खियाँ देखी है साजिद के वीडियो की, और आके यहाँ पर भौंकना शुरू कर दिए वापस से। ओए मामू, तुम्हारा मुंह है ना एक गुब्बारे की तरह, जी करता है कि पिन चबा दूं और सारी हवा निकाल दूं बाहर। कैसे आदमी हो तुमको शर्म नहीं आती? तुम्हारी बहन 1 साल से हेटरों के ताने, हेटरों के बातें, हेटरों के इल्ज़ाम सह रही है। तुम वही टॉपिक को फिर से निकाल रहे हो, कौसर के टॉपिक को। कौसर अब तुम्हें बेचारी लग रही है। पहले तो तुम कहते थे कि तुम्हारे सगे नहीं हैं, तुम इन पर ट्रस्ट मत करो, तुम कौसर पर अपना ख़र्चा मत करो, अपना पैसा बचाओ। अब कहते हो कि बेचारी को घर खर्च देकर बिठा दिया गया है, कौसर की वजह से सितारा का चैनल बना है, कौसर की वजह से आज इनके पास गाड़ियाँ हैं और आउट ऑफ कंट्रियों में घूम रहे हैं। कैसे इंसान हो तुम? और कहते हो कि सलमा के बारे में मैं कोई भी अल्फाज बर्दाश्त नहीं करूँगा। साजिद, उसने क्या कहा? अपनी एक नॉर्मल सी व्लॉगिंग दिखाई बस, और आखिरी में जाते वक्त ये कहा कि और व्यूअर्स, ये मेरी लास्ट वीडियो है। लास्ट वीडियो का मतलब समझते हो ना? व्लॉगिंग मैं कल से स्टार्ट करूँगा, उसने ऐसा कहा था। और तुम यहाँ पर आकर बस तुमको वीव्स की भूख है, चस्का है, आके भाव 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 के चले गए। निहायत ही घटिया इंसान हो। तुम्हारी ख़ुद की भी बेटियां हैं, कभी ख़ुद की बेटियों पर लेकर देखो। तुम्हारी बेटी, एक बेटी दूसरी बेटी पर इल्ज़ाम लगाती है तो कैसा फ़ील होता है तुम्हें? तुम्हें चाहिए था कि फ़ारूक की तरह तुम भी दोनों को समझाओ, लेकिन सलमा ने तो फ़ारूक की बात सुनी ही नहीं है, उसको ब्लॉक कर दिया। तुम यहाँ पर उसकी सपोर्ट में वीडियो बना रहे हो, इसीलिए वो तुमसे अब बात कर रही है। पहले तुम ही वो लोग थे जो गालियाँ देते थे सलमा को, उसके बारे में बात नहीं करते थे। वो सितारा ही थी, वो कहती थी कि मेरी बहन के बारे में कुछ गलत ना बोलो, कुछ गलत ना बोलो, वो यही कहती थी तुम लोगों को। अब सितारा बड़ी बुरी लग रही है। ये सारा जाल बुनकर सितारा को फंसाने का प्लान तुम्हारी बहन का था, और तुम बद्दुआएं दे रहे हो सितारा को, गलत बोल रहे हो सितारा को। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। और तो और ये सलमा ने पता नहीं किस वक्त दुनिया में आई थी, अपनी माँ के बारे में इतने गंदे गंदे अल्फाज सुन रही है और उन्हीं लोगों को अपना सपोर्टर कह रही है। घायल है, घायल के ऊपर मरहम लगा रहे हैं ऐसे इंसान जिन्होंने उसकी माँ की इज्जत को तार तार किया था। एक बड़ी बहन छोटी बहन को सरेआम नंगा कर रही है, और तुम आके कह रहे हो कि सलमा के खिलाफ मैं एक लफ्ज़ नहीं सुनूंगा। शर्म आनी चाहिए तुम भाई बहन को, शर्म आनी चाहिए। और तो और अब बेचारे अनवर चाचू और दिलबर की वाइफ के ऊपर बातें हो रही है। अस्तगफिरुल्लाह, चाचा भतीजे के रिश्ते को इतना गंदा कर रहे हैं, शर्म आनी चाहिए। सलमा, तुम्हें क्या लगता है तुम ही एक पाक दामनी हो? फिर सारा तुम्हारा ख़ानदान घटिया है, सबके नाजायज़ ताल्लुक़ात है।
تم ہی ایک پاک ہو کیا؟ اگر ایسا ہے تو تم بھی تو ناجائز طریقے سے ہی دنیا میں آئی ہوگی، کیا پتہ؟ کیونکہ تمہاری ماں کو کہہ رہے ہیں تمہارے سسر کو لٹکے جھٹکے دکھا کے نکاح میں لے، تمہارے سسر سے تمہاری ماں نے نکاح کیا ہے اپنی ادائیں دکھا کر، ایسا کہہ رہے ہیں۔ آج وہی لوگ تمہارے شبھ چنتک، تمہارے ویل وشر ہو گئے۔ شرم آنی چاہیے۔ وہ ماں سوچتی ہوگی کہ میں نے کس ڈائن کو پیدا کیا، ایسی ڈائن جو سارے خاندان کی عزت کو اتار رہی ہے، جس نے پیدا کیا اس کی ماں کی عزت بھی اتار رہی ہے، ایسی ڈائن۔ شرم آنی چاہیے۔ تمہیں فرق نہیں پڑتا؟ تمہیں صرف سمپتی چاہیے کیا؟ تمہیں فرق کیوں نہیں پڑا اس دن جس دن وہ ڈالی نام کی کتیا بھونک رہی تھی کہ بابر دلبر کی وائف کے خلاف بھی ہمارے پاس بہت کچھ ہے، ہم نے آڈینس کو روک رکھا ہے، ہم زیادہ دیر تک روک نہیں سکتے؟ تم نے کیوں نہیں کہا اس دن؟ اگر تم اس دن کہتی تو آج دلبر کی وائف کو اس طرح سے اس کا کیریکٹر کے بارے میں بات نہیں کرتے لوگ، آج دلبر کی وائف کے بارے میں اتنے گھٹیا گھٹیا الفاظ نہیں بولتے۔ تم کہتی اس دن کہ ٹاپک میرا اور ستارہ کا چل رہا ہے، یہاں پر خاندان کی کسی بھی بیٹی کو، کسی بھی بہو کو، کسی بھی بچی کو نہ لائیں۔ جب تمہاری بیٹی پہ بات آتی ہے تو تمہیں بڑی مرچی لگتی ہے۔ وہ بھی تو ایک باپردہ خاتون ہے، اس کی ماں نہیں ہے۔ اس کی بددعا جب لگے گی نا تم لوگوں کو کہ تم کہیں کے نہیں رہو گے، یہ چینل صرف کچھ دن کے ہے، اگر کوئی آیا اڑا دیا تم لوگوں کا چینل تو تم کیا کرو گے؟ تمہاری آخرت خراب کر رہے ہو تم ایسی چیز کے لیے جس کا بھروسہ ہی نہیں ہے، جو چینل کا بھروسہ ہی نہیں ہے، اگلی صبح تمہارا چینل رہے گا یا اڑے گا، ایسی چیز کے لیے تم اپنے خاندان کو بدنام کر رہی ہو، تمہارے خاندان پر کیچڑ اچھالنے والوں کے ساتھ تم ہنس کے الویاں کر رہی ہو، اور بڑے ہی اسلام کے باتیں کرتی ہو، دعوے کرتی ہو، اور بڑے بڑے مثالیں دیا کرتی ہو۔ تم خود پر کیوں نہیں اپلائی کرتی یہ مثالیں؟ اور تو اور تم کیا حق سے اصغر کے ساتھ رہ رہی ہو؟ تم تو اب اصغر پر حرام ہو چکی ہو، تمہیں چاہیے کہ تم ڈائیورس لے لو۔ اگر تمہارا میاں اتنا ہی برا ہے تو تم ڈائیورس لے کے یہ قصہ ختم کرو۔ دوسروں کے گھروں کو کیوں جلا رہی ہو؟ دوسروں کے رشتوں کو کیوں آگ کے منہ میں دے رہی ہو؟ تمہیں اندازہ بھی ہے وہ دونوں بہنیں کسی کے بھی برائی میں شامل نہیں ہوتی ہے، ویسی باپردہ خاتونوں کو، ویسی باپردہ بچیوں کے اوپر الزام لگ رہا، اور تم یہاں پر ایسے بیٹھی ہو ایل وی پہ جیسا تمہارے باپ کی جاگیر ہے تمہاری ایل وی، جو کہ لائف ایسے بیٹھی ہو جیسے کہ وائی ٹی تمہارے باپ کی جاگیر ہے، اپنے خود کے خاندان پر الزام لگ رہے ہیں تو تمہیں فرق نہیں پڑ رہا۔ تمہیں تو صرف اور صرف ستارہ کے سپورٹر، ستارہ کے اگینسٹ میں چاہیے، تمہیں بس اتنا ہی چاہیے، نہ تمہیں انصاف چاہیے، نہ تم اپنے رشتے کے لیے لڑ رہی ہو، صرف اور صرف تم ستارہ کو گرانے کے لیے لڑ رہی ہو۔ ایک بات یاد رکھو، آسمان کی طرف تھوکو گی تو ہے نا وہ خود کے منہ پہ ہی آ کے گرے گا۔ سوچ لو کہ تم کہاں ہو، تم ہو زمین پر، اور ستارہ کا رتبہ کہاں پہنچ گیا ہے؟ آسمان پر، اونچائیوں پر، اور وہی اونچائیوں کو دیکھ کر تم جلتی ہو، تمہیں حسد ہے، تمہیں بے انتہا حسد ہے اپنی بہن سے، اپنی بہن کی کامیابی سے، ایڈٹ کر کے پروف لا کر دکھاتی ہو ہر روز ہر روز ہر روز، اور خود ہی لا کے دکھاتی ہو اور خود ہی کہتی ہو کہ ستارہ کے سپورٹرز ہی ستارہ کے دشمن ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ میں اور ثبوت لاؤں۔ تمہارے ثبوت کی ہمیں کوئی نہیں پڑی ہے، ہمیں نہیں چاہیے تمہارے ثبوت۔ اگر ایسا ہوتا تو ہم کہتے کہ ہمیں اس ثبوت پر بھروسہ نہیں ہے، تم اور ثبوت لے کر آؤ اور دکھاؤ، ایسے کہتے، لیکن ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ثبوت نہیں چاہیے۔ جہاں پر خود کی بات آتی ہے جسٹس یاد آتا ہے، اور جہاں پر وہ دو بہنیں جو باپردہ ہے اور ایک بزرگ آدمی جو تمہارا چاچو لگتا ہے، ان لوگوں کے خلاف، ان لوگوں کے لیے اتنے گندے گندے الفاظ یوز کر رہے ہیں۔ پروفیسر کی لائف میں آ کر ایک عورت آ کے بھونک کے چلے جاتی ہے کہ گنے جب
فصل بڑی ہوتی ہے تو ہمیں ڈر لگتا ہے پتہ نہیں کب کیا ہوگا. ایسے میں انور اور فاطمہ استغفر اللہ نعوذ باللہ، میں یہ الفاظوں کو واپس سے دہرانا نہیں چاہتی کیونکہ میں نے یہ جب سنا نا تو مجھے بہت غصہ آیا تم پر. میں تمہاری تھوڑی عزت کرتی تھی لیکن یہ سب چیزیں ہونے کے بعد تم پھر بھی خاموش ہو. اس کے بعد میں تمہارے لیے گھٹیا سے گھٹیا الفاظ یوز کروں گی. حالانکہ میری پرورش نہیں ہے ایسی کسی کے لیے میں غلط بولوں، اور نہ ہی میں ویوز کے لیے گھٹیا الفاظ یوز کرتی ہوں، لیکن اب تمہارے لیے تم یہی ڈیزرو کرتی ہو. خیر، ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے تو پھر میں ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے خوش رہیے، پیار بانٹیے، پازیٹیوٹی پھیلائیے، نیگیٹیوٹی بالکل نہیں. پیرنٹس کے ساتھ وقت بتائیں، پیرنٹس کی عزت کرو، حسد سے بچو. بس اتنا کہتے ہوئے میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.